बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफ़ुसकुम व अहलीकुम नारा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, मेरे दीनी और ईमानी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत करीमा में अपने तमाम मोमिन बंदों को एक बात का बतौर ख़ास हुक्म दिया है। वो ये है कि ईमान वालों, तुम अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचा लो। जहन्नम का ईंधन लकड़ी और गैस नहीं होगा, बल्कि इंसान और पत्थर होंगे। यह आयत करीमा ऐसी है जो हर मोमिन बंदे को इस बात के सोचने पर मजबूर करती है कि इस दुनिया में हमें हमेशा हमेशा के लिए नहीं रहना है। हमारे लिए एक दूसरा जहान है जहां हमें अपने किए का पूरा हिसाब देना है। और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक हदीस में ये बात इरशाद फरमाई है, ला तज़ूलु क़दमा अब्दी यौमल क़ियामा हत्ता युसअल अन अर्बईन इला आखिरिल हदीस, कि किसी भी इंसान के कदम अल्लाह तबारक व तआला के सामने से नहीं हट सकेंगे जब तक उससे 4 सवाल न कर लिए जाएं। उनमें से एक सवाल ये होगा कि हमने तुम्हें ज़िंदगी दी थी, तुमने उसे कहाँ खपाई, और इसी सवाल में ये बात भी शामिल थी। उसके बावजूद दूसरा सवाल होगा कि हमने तुम्हें जवानी दी थी, उसे कहाँ खर्च किया। लिहाजा ये दुनिया इंसान के लिए इम्तिहान गाह है, एग्ज़ामिनेशन हॉल है। आखिरत के लिए तैयारी इसी दुनिया में करनी है। और इंसान जहाँ अपनी फ़िक्र करे वहीं उसके लिए ये भी ज़रूरी है कि वो अपने घर वालों की भी हर लिहाज से फ़िक्र करे। इसीलिए अल्लाह ताला ने इस आयत में फ़रमाया कि अपने घर वालों को भी जहन्नम की आग से बचा लो। किसी साहबी ने सवाल किया कि या रसूल अल्लाह, हमें ये बात तो समझ में आ गई कि हमें अपने आप को जहन्नम की आग से बचाना है, बच्चों को, घर वालों को आग से बचाने का क्या मतलब है? तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उन्हें उन बातों का हुक्म दो जिन बातों के करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है, और उन बातों से रोको जिन कामों से अल्लाह तबारक व तआला ने मना फरमाया है। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक हदीस में ये बात इरशाद फरमाई, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रअयतिही, कि तुम सब के सब निगहबान हो, ज़िम्मेदार हो, तुम सब से तुम्हारी निगहबानी ज़िम्मेदारी के मुताल्लिक़ सवाल किया जाएगा। घर के मर्द के लिए, बड़े सरबराह के लिए अपने बच्चों और बीवी के ताल्लुक़ से फ़िक्रमंद रहना ये उसकी बुनियादी शर्त है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, वअमुर अहलक बिस्सलाह वस्तबिर अलैहा ला नसअलुका रिज़्क़ा नहनु नरज़ुकुक वल आक़िबतु लित्तक़वा, कि तुम अपने घर वालों को नमाज का हुक्म कीजिए। हुजूर से मुखातब है अल्लाह ताला, लेकिन आपके वास्ते से पूरी उम्मत को खिताब है, और उस पर मजबूती के साथ जम जाइए। हम आपसे रिज़्क़ का मुतालबा नहीं करते हैं, रिज़्क़ तो हम आपको देंगे। ये अल्लाह ताला की तरफ से किस कदर अहमियत के साथ हुक्म दिया जा रहा है कि अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दीजिए। नमाज का हुक्म बतौर ख़ास इसलिए भी दिया गया कि नमाज ये अहम इबादत है, ईमान के बाद सबसे अहम रुकन है, इबादत है। जब आदमी नमाज पर पाबंदी के साथ जम जाएगा और नमाज को उसके तमाम तर आदाब और मुस्तहब्बात की रियायत के साथ अदा करेगा, तो उम्मीद है कि फिर वो तमाम तर गुनाहों से भी अपने आप को बचा लेगा। इन्नस्सलात तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर। लिहाजा घर वालों को, बच्चों के ताल्लुक़ से बेपनाह फ़िक्रमंदी की ज़रूरत है। बहुत मशहूर आयत है हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ताल्लुक़ से। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अम कुन्तुम शुहदा इज़ हदर याक़ूब अल मौत इज़ क़ाल लिबनीहि मा तअबुदून मिन बअदी। हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मौत का जब वक्त करीब आ पहुँचा तो उन्होंने अपने घर वालों को बुलाया और उनसे सवाल किया। वो सवाल ज़मीन जायदाद के मुताल्लिक़ नहीं था, वो बैंक बैलेंस के मुताल्लिक़ नहीं था, वो दूसरे कारोबारी झमेलों के ताल्लुक़ से नहीं था। बहुत ही अहम सवाल था, मा तअबुदून मिन बअदी, कि मेरे इस दुनिया से जाने के बाद तुम किसकी इबादत करोगे। बहरहाल नबी की औलादें थी तो उन्होंने जवाब दिया, नअबुदु इलाहक व इलाह आबाइक इब्राहीम व इसहाक़ व याक़ूब इलाहुन वाहिदा, कि हम हज़रत याक़ूब और दिगर अम्बिया, उन्हीं के ख़ानदान के जो दिगर अम्बिया थे, उनके परवरदिगार की, उनके माबूद की इबादत करेंगे। ये गोया हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक्रमंद है दुनिया से जाते जाते भी अपनी औलाद के ताल्लुक़ से। और बच्चा जब छोटा होता है तो उसकी मिसाल गीली मिट्टी के मानिंद होती है। उसे जिस सांचे में ढाला जाए, मिट्टी जिस तरह ढल जाती है, ऐसे ही बच्चा भी ढल जाता है। बच्चा अपने घर वालों को जिस तरह की हरकत और सकनात करते हुए देखता है, गैर शऊरी तौर पर बच्चे पर उसका असर होता है। वो कहने सुनने से ज़्यादा अपने माँ बाप को, अपने घर वालों को जिस तरह करते हुए देखता है, वो इसी तरह करता है। और बहुत मशहूर मक़ौला तो आप सब ने सुना होगा कि बच्चे का सबसे पहला मदरसा, सबसे पहली दरसगाह वो उसकी माँ की गोद होती है। लिहाजा आज के बच्चों को हम देखें तो वो जैसे ही ज़रा सा शऊर संभालते हैं,
وہ سب سے پہلے آج کل موبائل کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، موبائل میں ویڈیوز دیکھتے ہیں، چونکہ وہ اپنے گھر کے دیگر افراد کو آج کل موبائل چلاتے ہوئے دیکھتے ہیں تو وہ بھی سب سے پہلے موبائل ہی ہاتھ میں لیتے ہیں اور پھر اسی کو ہی سب سے پہلے سیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ لہٰذا جس طرح جب بیج ڈال دیا جاتا ہے کھیت میں تو اس کی حفاظت کی جاتی ہے، وقت پر پانی دیا جاتا ہے، جو غیر ضروری پتے ہوتے ہیں یا سوکھ جاتے ہیں ان کی کاٹ چھانٹ کی جاتی ہے، گرمی اور سردی سے بچانے کا اور اس کی حفاظت کا انتظام کیا جاتا ہے۔ اسی طرح ماں باپ کو بچوں کے تعلق سے ہر وقت فکر مند رہنا چاہیے کہ بچے کی تربیت کس طرح ہو رہی ہے، اسے حلال و حرام کا فرق بتایا جائے، اچھے اور برے کی تمیز سکھائی جائے، اسی طرح بچے کو سچ کی فضیلت بتائی جائے، جھوٹ سے بچنے کا حکم دیا جائے، ناجائز اور حرام چیزوں سے اجتناب اور پرہیز کی تلقین کی جائے۔ نتیجہ یہ ہوگا کہ ایک بہت ہی خوشگوار خاندان پروان چڑھے گا، دینداری گھر میں ترقی کرے گی اور اس کے بہت ہی اچھے اثرات گھر والوں پر مرتب ہوں گے، اور ایسا گھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی برکتوں اور رحمتوں کا گویا مسکن بنے گا، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص قسم کا سکون، چین اور قرار ایسے گھر والوں کو حاصل ہوگا۔ ابھی چند دنوں کے بعد سمر ویکیشن شروع ہونے والا ہے، بچوں کی اسکول سے ایک ڈیڑھ دو مہینے کی چھٹیاں ہونے والی ہیں۔ بہت سارے لوگوں نے، پیرنٹس نے اپنے بچوں کے تعلق سے پلاننگ کر لی ہوگی کہ ہمیں کس ٹرپ پر جانا ہے، کہاں پکنک منانے جانا ہے، ہمیں کیا کچھ کرنا ہے، لیکن بہت ہی خوش نصیب ہیں وہ ماں باپ جو سمر ویکیشن کو اپنے بچوں کے لیے دین کے تعلق سے اچھا بنانے کی پلاننگ کر رہے ہیں۔ چونکہ اسکول میں پڑھتے ہوئے بچوں کے لیے کوئی ایسی خاص کتاب سلیبس میں نہیں ہوتی جو انہیں ایک اچھا انسان بنائے، انہیں ایک دیندار انسان بنائے، چونکہ آج کل کے اسکول کمرشیل ہو گئے ہیں، پوری محنت اور دوڑ دھوپ اس پر کی جا رہی ہے کہ کیسے بچوں سے زیادہ پیسے وصول کیے جائیں، الگ الگ چیزوں کے نام پر کمیشن خوری یہ روزانہ کا معمول بن چکا ہے۔ لہذا اسکولوں سے اب اس بات کی توقع اور امید رکھنا گویا فضول بات ہو گئی ہے کہ وہ بچے کو ایک اچھا انسان بنانے پر فوکس کریں گے۔ ماں باپ ہی کو اس تعلق سے فکر مند رہنے کی ضرورت ہے۔ لہذا سمر ویکیشن کا جو ایک لمبا وقت ہے، 1.5 یا 2 مہینہ، وہ ایک بہت ہی اچھا وقت ہے۔ بچے گھر میں رہیں گے تو ہم انہیں دین کی بہت ساری باتیں سکھا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے انہیں توحید، رسالت اور آخرت کے بارے میں بتایا جائے کہ یہ کیا چیزیں ہیں، اسلام کے بنیادی عقائد میں سے ہیں، انہیں قرآن کریم تجوید کے ساتھ سکھانے کی کوشش کی جائے۔ اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بارے میں، حضرات صحابہ کی سیرت کے بارے میں، صحابیات اور بطور خاص عشرہ مبشرہ اور امہات المؤمنین حضور کی جو زوجات اور بیویاں تھیں ان کی بایوگرافی، ان کی سیرت اور ان کی تاریخ کے بارے میں بچوں کو پڑھایا جائے۔ ایک بہت ہی اہم بات یہ ہے کہ بچوں کو اردو زبان سکھائی جائے۔ ہم دیکھیں کہ اسکول کے سلیبس میں اردو لینگویج سے متعلق خال ہی کوئی کتاب ہوتی ہے۔ سینکڑوں اسکولوں میں کوئی ایک اسکول ہوتا ہوگا جہاں بچوں کو یہ مضمون اور اردو لینگویج سکھائی جاتی ہو۔ بہت ہی اچھا موقع ہے اپنے بچوں کو اردو زبان سکھائی جائے، چونکہ زیادہ تر اسلامی لٹریچر اور اسلامی کنٹینٹ وہ اردو زبان ہی میں ہے۔ اگر ہم اپنے بچوں کو اردو زبان سکھائیں گے تو بہت زیادہ اس بات کی امید ہے کہ وہ اسلامی تاریخ کو اور ہسٹری کو پڑھیں گے، وہ اسلامک لٹریچر کا مطالعہ کریں گے۔ لہذا بطور خاص انہیں اردو زبان سکھانے کی طرف توجہ دی جائے۔ اگر ماں باپ خود جانتے ہیں اردو زبان تو وہ خود سکھائیں، بہن بھائی میں سے کوئی جانتا وہ اپنے چھوٹے بھائیوں کو، بہنوں کو، بھتیجوں کو، رشتہ دار جو بھی ہوں انہیں سکھانے کی کوشش کریں، اور اگر خود نہیں جانتے ہیں تو کسی ٹیچر کا، کسی خاتون کا انتظام کر لیا جائے جو بچوں کو اردو زبان سکھا دیں۔ بہت آسان زبان ہے، بہت کم وقت میں اردو زبان سیکھی جا سکتی ہے۔ اسی طرح اسلام کے جو بنیادی احکام ہیں اور مسائل ہیں وہ بھی بچوں کو سمر ویکیشن میں اور گرمی کی چھٹیوں میں آسانی کے ساتھ سکھائے جا سکتے ہیں۔ پریکٹیکل طریقہ نماز پڑھنے کا کیسے نماز پڑھی جاتی ہے بچوں کو سکھایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح لڑکیوں کو بطور خاص کوکنگ سکھائی جا سکتی ہے، کپڑے سینے سکھائے جا سکتے ہیں، اسی طرح مہندی وغیرہ لگانے کا طریقہ سکھایا جا سکتا ہے۔ خاص طور سے جو کام لڑکیوں سے متعلق ہوتے ہیں وہ سکھائے جا سکتے ہیں۔ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری لڑکیاں غیر محرم مردوں کے پاس، غیر مسلم لڑکوں کے پاس مہندیاں لگوانے، میک اپ کرانے جاتی ہیں۔ اس کے کیا غلط اثرات معاشرے پر پڑ رہے ہیں ہم سب اس کا قریب سے مشاہدہ کر رہے ہیں، اس پر الگ سے کوئی بات کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جو بہت ساری چیزیں لڑکیوں اور بطور خاص خواتین کے کاموں سے، گھریلو کاموں سے متعلق ہوتی ہیں وہ ان دنوں میں لڑکیوں کو بطور خاص سکھائی جا سکتی ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت سارا وقت صرف ریلز دیکھنے میں
اور غیر ضروری ناجائز ویڈیوز دیکھنے میں ضائع ہو رہا ہے، جس کا انسان کو، بچوں کو اور آج کل کی بطور خاص نیو جنریشن کو کوئی فائدہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ایک نگیٹو امپیکٹ ان پر پڑ رہا ہے اور غلط اثرات معاشرے میں مرتب ہو رہے ہیں، پنپ رہے ہیں، جس کی وجہ سے آپس میں ایک دوسرے کا ادب و احترام ختم ہو گیا ہے، چھوٹوں پر شفقت، بڑوں کا ادب یہ تقریباً ختم ہو گیا ہے، ایک دوسرے کا لحاظ، دینی معلومات، یہ چیزیں اب آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہیں۔ بہتر ہے کہ پیرنٹس اور والدین اس سمر ویکیشن کو اپنے بچوں کے لیے بہت ہی زیادہ کارآمد بنا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔